السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر وقت ہر جگہ اپنی امت کے بارے میں فکر مند رہے ہیں کہ بس میری امت کا ہر شخص کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائے اور جنت کا حقدار بن جائے. سبحان اللہ. یہودی بچہ اور فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک یہودی لڑکا اکثر و بیشتر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضری دیتا رہتا تھا. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک کونے میں آ کر بیٹھ جاتا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان رسالت سے میٹھی میٹھی باتیں سنتا. اور کچھ دن وہ مسجد میں نہیں آ سکا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے پوچھا کہ وہ یہودی کا بیٹا نہیں آ رہا, کیا مسئلہ ہے؟ صحابہ نے بتایا کہ حضور وہ بچہ بیمار ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی عیادت کے لیے اس کے گھر تشریف لے گئے. اس کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا. اس کا باپ جب دروازے پر آیا تو کیا دیکھتا ہے کہ مسلمانوں کا نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحاب کے ساتھ کھڑے ہیں. اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے میرے دروازے پر آئے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ تیرا بیٹا بیمار ہے, اس کی عیادت کے لیے آیا ہوں. اس یہودی نے اندر آنے کی اجازت دی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بچے کے سر کے قریب جا کر بیٹھ گئے. اس بچے کی آخری سانسیں چل رہی ہیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سوچ اور فکر پر غور فرمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا فکر لگی ہے کہ یہ بچہ کلمہ پڑھ لے, جہنم کی شعلے مارتی آگ سے بچ جائے؟ فرمایا, بیٹا اسلام قبول کر لے. اس بچے نے اپنے باپ کی طرف دیکھا مشورہ لینے کے لیے. اس کے باپ نے کہا, ابو قاسم یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو. تو اس بچے نے کلمہ پڑھ لیا اور فوت ہو گیا. اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشی خوشی باہر نکلے اور اپنی فکر پوری ہونے پر اللہ کا شکریہ ادا کرنے لگے اور کہنے لگے, اللہ کا شکر ہے کہ جس نے میری کوشش سے لڑکے کو آگ سے بچا لیا. بخاری شریف. ناظرین, یہی سوچ ساری زندگی میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رہی ہے کہ بس میری امت کا کیا بنے گا. یہ ہے ابو طالب اور فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ابو طالب جن کا نام عبد مناف تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی چچا تھے. اس لیے سردار عبد المطلب نے اپنی وفات کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی کفالت میں دیا. جناب ابو طالب نے کفالت کا حق ادا کر دیا. ہر جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دفاع کیا. جب ان کی وفات کا وقت آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو طالب کے پاس گئے. اس کے پاس ابو جاہل اور عبداللہ بن امیہ بھی بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اے میرے چچا جان, کلمہ توحید پڑھ لیں, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کلمے کے ذریعے آپ کی گواہی دوں گا, یعنی آپ کی سفارش کر دوں گا. بخاری شریف میں ایک اور حدیث میں الفاظ ہیں کہ میں قیامت کے دن اللہ کے سامنے اس کلمے کو بطور دلیل پیش کر دوں گا. ابو جہل اور عبداللہ بن امیہ بار بار کہتے رہے, ابو طالب کیا تو عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دے گا؟ ابو طالب نے آخری کلمہ یہ کہا کہ میں عبد المطلب کے دین پر ہوں, اور فوت ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑا صدمہ ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اللہ کی قسم میں تیرے لیے اللہ سے اس وقت تک ضرور بخشش مانگوں گا جب تک میں اللہ کی طرف سے منع نہ کیا جاؤں. تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کو مشرکین کے لیے استغفار کرنا جائز نہیں, اگرچہ وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو. یہ واضح ہو جانے کے بعد کہ وہ دوزخی ہیں, سورۃ توبہ. جبکہ دوسری جگہ فرمایا, اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے, لیکن اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. سورۃ القصص. ناظرین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابو طالب پر فکر پوری نہ ہونے کا انتہائی غم اور صدمہ ہوا. دن رات حالت غم زدہ رہتی. بخاری شریف. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورۃ توبہ میں ارشاد فرماتے ہیں, ترجمہ, تمہارے پاس تمہاری نسل میں سے ایک رسول آیا, تمہارا کسی تکلیف میں مبتلا ہونا آپ کے لیے انتہائی تکلیف دہ ہے, اور وہ تمہارے ایمان کا بہت لالچ رکھتا ہے, مومنوں کے ساتھ انتہائی شفقت اور مہربانی رکھتا ہے. ناظرین, رکانہ پہلوان اور فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہاشمی خاندان کا رکانہ نامی پہلوان عزم نامی جنگل میں رہتا, وہیں بکریاں چراتا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ تمنا اور خواہش
دل میں لیے ہوئے اس جنگل میں گئے تاکہ وہ رکانہ کو دعوت اسلام دیں۔ رکانہ نے آپ کو دیکھا تو غصے سے لال پیلا ہو گیا، کہنے لگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تیری مجھ سے رشتہ داری نہ ہوتی تو آج تجھے مار ڈالتا، نعوذ باللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ساتھ کشتی کرو اور اپنے رب کو پکارو، اگر تم واقعی اللہ کے سچے نبی ہو تو مجھے گھیرا دو گے اور اپنے خدا حبل، لات، منات اور عزا کو میں پکاروں گا۔ اور کہنے لگا اگر تو مجھ کو گھرا لے تو میری بکریوں میں سے اپنی پسند کی 10 بکریاں لے لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے پکڑ کر خداد طاقت سے بچھاڑ دیا اور سینے پر بیٹھ کے اس نے کہا ہے محمد، یہ تو نے نہیں گرایا بلکہ تیرے غالب اللہ نے مجھے گرا دیا ہے اور لات و عزا کو ذلیل کر دیا ہے، آؤ اب دوسری مرتبہ کشتی کرو، اب کی باری بھی تجھے 10 بکریاں اور ملیں گی۔ آپ نے اسے دوبارہ گرا دیا اور اس کی پیٹھ پر بیٹھ کے اسی طرح تیسری مرتبہ بھی گرایا۔ اب وہ کہنے لگا میری بکریوں میں اپنی پسند کی 30 بکریاں لے لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رکانہ میں دنیا کا مال جمع کرنے کی فکر میں نہیں دوڑتا، بلکہ میری فکر تو یہ ہے کہ لوگ مسلمان بن کر جنت کے مالک بن جائیں، اگر تو مسلمان ہو جائے تو سلامتی پا جائے گا۔ سبحان اللہ، دلائل النبوۃ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، سدرۃ المنتہیٰ پر فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ناظرین کرام، آج کل لیڈر غرباء کے ہمدردیوں کا نعرہ لگاتے لگاتے جب کسی اہم منصب پر فائز ہوتے ہیں تو غرباء کو بھول جاتے ہیں، لیکن قربان جاؤں لیڈر اعظم، قائد اعظم، مفکر اعظم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فکر پر آپ لیلۃ المعراج میں اس کی بلندیوں کے مقام پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے 50 نمازوں کا تحفہ عنایت فرمایا۔ واپسی چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے تجربے کے مطابق مشورہ دیا کہ 50 نمازیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر بڑا بوجھ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امت کی بہت فکر لاحق ہوئی تو بار بار اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوئے، حتیٰ کہ 45 نمازیں معاف کروا لیں۔ بخاری شریف۔ ناظرین، یہ ہے عظیم مفکر کے اتنے بلند مقام پر پہنچ کر امت کی فکر رکھی، سبحان اللہ۔ سفر طائف میں فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر احد کے دن سے بھی کوئی سخت دن گزرا ہے؟ فرمایا، تمہاری قوم سے میں نے بڑی تکلیفیں اٹھائی ہیں، لیکن سارے دور میں سب سے زیادہ سخت مصیبت والا دن عقبہ کا ہے، جب میں طائف کے سردار کنانہ بن عبد یالیل بن کلال کے پاس دعوت کے لیے گیا جو میں نہیں چاہتا تھا، انہوں نے قبول نہ کیا۔ میں جب واپس آیا تو غم زدہ اتنا تھا کہ میرے چہرے پر غم تھا، مجھے ہوش نہ تھا۔ کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتنا مارا، اتنی اذیت پہنچائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدہوشی کے عالم میں طائف سے نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کرنے ثعلب مکہ سے 24 گھنٹے کے فاصلے پر ایک جگہ اہل نجد کا میقات، جس کو کرنے منازل کہتے ہیں، پر پہنچا تو مجھے ہوش آیا، میں نے سر اٹھایا تو بدلی کا ایک ٹکڑا مجھ پر سایہ کیے ہوئے ہے اور میں نے دیکھا کہ جبرائیل علیہ السلام اس میں موجود ہیں۔ انہوں نے مجھے آواز دی کہ تمہاری قوم نے جو بھی کہا، جو اس پر رد کیا، یعنی جو اذیت پہنچائی، اللہ نے سب کچھ سن لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہاڑوں کا فرشتہ بھیجا ہے تو فرشتے نے مجھ کو سلام کہا اور کہا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم دیں تو میں ان کو دونوں پہاڑوں کے درمیان، یعنی اہل طائف کو، پیس دوں۔ قربان جاؤں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسل سے ایسی اولاد پیدا کرے گا جو ایک اللہ کی عبادت کرے گی، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے گی۔ بخاری۔ یہ ہے رسول اللہ کی فکر اور سوچ کے انتقام لینے کے پورے اختیارات اور وسائل مل چکے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ثابت کر دیا کہ میری فکر دنیاوی بادشاہت کی نہیں، میری فکر انتقام لے کر روب جمانے کی نہیں، بلکہ میری فکر تو ان لوگوں کو جنت لے جانے کی ہے۔ قبیلہ دوس اور فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ مسلمان ہونے کے بعد اپنی قوم میں گئے اور ان کو تبلیغ کی تو چند لوگ مسلمان ہوئے، بقیہ لوگوں نے بڑی مخالفت کی تو حضرت طفیل رضی اللہ عنہ دل برداشتہ ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوئے۔ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ کے رسول، دوس قبیلہ نے نافرمانی کی اور دولت ایمان کا انکار
کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے بد دعا کریں۔ جس انداز میں حضرت طفیل نے عرض کی، لوگوں نے گمان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب بد دعا کریں گے، لیکن رحمت للعالمین نے رحمت والے ہاتھ اٹھائے، اللہ دوست قبیلہ کو ہدایت عطا فرما اور ان کو مسلمان بنا دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سوچ و فکر لوگوں سے انتقام کی نہ تھی، لوگوں کی ہلاکت کی نہ تھی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ہی فکر تھی کہ ہر آدمی مسلمان بن کر جنت کا مالک بن جائے۔ ہر وقت اسی فکر میں لوگوں کو دعوت اسلام دیتے رہے۔ جب کافر ایمان سے منہ موڑتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ غم زدہ ہو جاتے، تو اللہ کریم نے اس طرح سے دلاسے دیے، ترجمہ: اے رسول، جو لوگ کفر میں جلدی کرتے ہیں ان کا کفر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غم زدہ نہ کرے۔ سورۃ المائدہ۔ دوسرے مقام پر فرمایا: جو لوگ کفر میں جلدی کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے کفر سے پریشان نہ ہو، یہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ سورہ آل عمران۔ روسائے مکہ اور فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ سرداران مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجا کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں آنا چاہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پاس سے ان غرباء لوگوں کو اٹھا دیجیے۔ ان لوگوں میں ابن مسعود، بلال، ایک قبیلہ حزیل کے دو اور آدمی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں جو اللہ نے چاہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل ہی میں ابھی کچھ سوچا سمجھا تھا کہ اللہ نے قرآن نازل کر دیا۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی مجلسوں سے نہ نکالیں جو رضا الہی کے لیے صبح و شام اللہ کو پکارتے رہتے ہیں، ان کا حساب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمے نہیں، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حساب ان کے ذمے ہے، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مجلسوں سے نکالتے ہیں، یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ سورۃ الانعام۔ ناظرین کرام، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگوں کے ایمان کی اس قدر فکر تھی کہ بعض روایتوں کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح بھی موقع دینا چاہتے تھے کہ شاید اس طرح ہی ایمان لے آئیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن اتار کر روک دیا گیا۔ ایک جگہ پھر تاکیدن فرمایا: اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان لوگوں کے ساتھ رہیں جو صبح و شام رضا الہی کے لیے اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، دنیاوی زینت کے خیال میں اپنی نظروں کو ان سے نہ ہٹائیے۔ سورۃ الکاف۔ یہ تھی فکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ میں اس فکر کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین کرام، مزید سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مبنی بیانات اور واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹ میں درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیجیے، اور ویڈیو کو اجر و ثواب کی نیت سے آگے شیئر کیجیے۔